السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں مختار احمد، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ آج کا یہ پیغام میرا تمام تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ تعلق رکھنے والے دوستوں کے سے ہے، جو کہ بہت ہی اہم پیغام ہے، تو اس سے ہماری تحریک کو اور ہم سب کو بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ یہ پیغام بہت ضروری ہے، آپ نے یہ ویڈیو مس نہیں کرنی بلکہ مکمل آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اس کام کی طرف جس کا میں نام لینے والا ہوں، آپ نے اس کو مکمل دیکھنا ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ چلتے ہیں ہم اپنے پیغام کی طرف۔ آج کی جو ویڈیو بنانے کا مین مقصد یہ ہے کہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، ٹیکنالوجی کے دور میں ہر ایک چیز موبائل پہ لوگ ایکسیس چاہتے ہیں، نیوز اتنی زیادہ نہیں سنتے، نیوز بھی اگر کوئی سنتا ہے تو وہ جا کے سنتا ہے موبائل کے اوپر۔ تو میں سب سے پہلے تو یہ بتا دوں کہ جو ویڈیو بنانے کا مقصد ہے، ٹھیک ہے، وہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو پروموٹ کرنا ہے، جتنی بھی ہماری تحریک کے بندے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے اپنے آپ کو پروموٹ کرنا ہے۔ پروموٹ کرنے کے لیے میں ایک چیز جو آپ لوگوں کے سامنے مد نظر رکھوں گا وہ ہے گوگل کنسول۔ گوگل کنسول ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ آپ اپنا اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں، اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ کو اپلیکیشن بنانی آ جاتی ہیں۔ اپلیکیشن جیسے ایپ ہوتا ہے موبائل کا، کوئی بھی ایپ ہوتا ہے، ہم دیکھتے ہیں یوٹیوب ایک ایپ ہے، فیس بک ایک ایپ ہے، کوئی بھی مختلف ایپ ہے جو کہ ہم استعمال کر لیتے ہیں، جیسے جیس کیش ایک ایپ ہے، ایزی پیسہ ایک ایپ ہے، تو ان ایپ کے اوپر ہم لوگ کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہمارے موبائل میں پڑے ہوتے ہیں، تو جو بھی نوٹیفکیشن آتا ہے تو وہ ہمیں اسی وقت فوری طور پہ مل جاتا ہے۔ جزاک اللہ، اسی وقت فوری طور پہ مل جاتا ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ہم اس ایپ کو دیکھ بھی لیتے ہیں، اس کے اندر بھی جاتے ہیں، کوئی بھی نوٹیفکیشن آنا ہو تو وہ ہمیں مل جاتا ہے۔ اسی طرح سے طریقے جتنے بھی وہ نوجوان جن کا آئی ٹی کے شعبے سے تعلق ہے، میں ان سے صرف یہی ریکویسٹ کروں گا کہ گوگل کنسول کو سیکھو اور ایک ایسی اپلیکیشن اپلیکیشن بنا لو، ٹھیک ہے، جس پہ آپ لوگ ایکسیس دے سکیں جتنے بھی آپ کے، آپ اس کو گوگل اپلیکیشن جو ہوگی اب ہم ہر علاقے کے لحاظ سے بھی بنا سکتے ہیں، اوور آل بھی ہم یہ چلائے گی، لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی وہ ساری کی ساری ہمارے ساتھ شیئر ہو جائے گی، اور اس طرح سے ہم لوگ اپنا کام بھی آسانی سے کر پائیں گے اور لوگوں کو ہمارے ہر ایک چیز کے بارے میں انفارمیشن ہوگی جن بندوں نے ہمارا وہ ایپ انسٹال کیا ہوگا، اور یہ ہماری تحریک میں ایک بڑا ہی زیادہ مارکہ ہوگا، ٹھیک ہے، جو کہ ہم کریں گے انشاءاللہ۔ تو میری ریکویسٹ یہی ہے کہ ہم گوگل کنسول کو سیکھ لیں بندے جو کہ آئی ٹی کے شعبے سے تعلق ہے، اور ایپس ڈاؤن لوڈ کریں، ایپس بنائیں، ایپس کو۔ السلام۔